اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللیم الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی اہلہ اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید وقوله الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ عزادران امام مظلوم کربلا، السلام علیکم و یا علی مدد۔ جیسا کہ آپ صاحبان کو علم ہے کہ ایام محرم الحرام کی آمد آمد ہے، اور جیسے ہی ایام محرم الحرام کی آمد کا سلسلہ شروع ہوتا ہے تو ناسبین کی طرف سے، دشمنان اہل بیت کی طرف سے، اور بالخصوص بغض محمد و آل محمد کی سائے میں پروان چڑھنے والے ناپاک طینت کے اذہان شیعان محمد و آل محمد پر اور محمد و آل محمد پر، کربلا پر اعتراضات کی بوچھار کر دیتے ہیں، اور ان اعتراضات میں، الزامات میں جو ناسبین کی طرف سے سب سے پہلے جو اعتراض آتا ہے وہ یہی ہے کہ 10 محرم الحرام کو یوم عاشورہ کا روزہ رکھا جائے، یہ سنت رسول ہے۔ عزیزان محترم، اس نام نہاد روایت کا پوسٹ مارٹم کرنے کے سے پہلے میں آپ کو کتاب کا نام لے رہا ہوں۔ کتاب کا نام ہے المستدرک للحاکم اور مسند امام احمد بن حنبل، اور سیاست کی اور بھی کتابوں میں، تباریخ میں بھی ہے۔ آج کل جو نئے مفتیان ہیں اپنی جو کتابوں کو شائع کرتے ہیں یوم عاشورہ کے سسٹم، اس میں بھی اس حدیث کو نقل کرتی ہیں، کوڈ کرتی ہیں۔ اور سب سے پہلے تو اس حدیث کی اسناد ضعیف ہے، شارٹ پکچر سکرین پر آپ کے سامنے آ رہا ہے، اس کو ذرا غور سے پڑھیں۔ اور میں آپ کو یہ روایت، جو من گھڑت روایت ہے، آپ کے حضور پیش کر رہا ہوں۔ یہاں پہ جناب ابن عباس سے روایت ہے، پیچھے کچھ اور راویان ہیں، وقت کی قلت کے تحت جناب عباس پہ آ کے وہ راویان ختم ہوتے ہیں۔ جناب ابن عباس فرماتے، کالا کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سومو یوم عاشورہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ سومو، روزہ رکھو تم، جمع کا صیغہ ہے یوم العاشورہ، یعنی کہ 10 محرم الحرام کو عاشورہ کے دن، وخالفو، اور مخالفت کرو تم، فی ہے، کس میں فی ہے، یعنی کہ کس میں مخالفت کرو، الیہودا سوم، کہ جو یہودی روزہ رکھتے ہیں 10 محرم کا، تم اس کی مخالفت کرو، قبلہ یوم او بعدہ یوم، یعنی کہ تم 10 محرم سے ایک دن پہلے کا بھی روزہ رکھو اور ایک دن بعد کا بھی روزہ رکھو، یہ مخالفت کرو۔ اب اس حدیث میں جس کی اسناد ضعیف ہے اور جو ہر حالت میں راویان بھی ضعیف ہیں، تو یہاں پر سب سے پہلی بات تو یہ آ رہی ہے کہ ثابت یہ ہو رہا ہے کہ یہودی 10 محرم الحرام کا روزہ رکھتے تھے، یہ بات پہلی اس حدیث میں ثابت ہو رہی ہے۔ اور جب حدیث کہہ دی گئی، پھر بنانے والوں نے غور کیا یہ تو یہودیوں کا کام ہے، پھر اب وضعی حدیث کو پھر بنانے کے لیے پھر اس کو تروڑ مروڑ کر بنایا گیا کہ اوہو، اس کی مخالفت کرو یہودیوں کی، کیا کہ 9 محرم کا بھی روزہ رکھو اور 11 کا بھی رکھو، یعنی کہ وہ صرف اور صرف 10 محرم کا رکھتے تھے، تم ان کی مخالفت میں 9 کا بھی رکھو اور 10 کا بھی رکھو، یہ سنتے رسول۔ اب یہاں یہ حدیث آپ کے سامنے ہے، شارٹ پکچر آپ نے دیکھ لی ہیں، کتابوں کے نام بھی میں نے لکھ دے لیے، اور آپ بھی اکثر اپنے علاقے کی مساجد سے، علماء سے آپ یہ بات سنتے رہتے ہیں۔ اب آتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں۔ اب سب سے پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ سنت رسول میں رسول کی ذات نے خود روزہ رکھا ہے، کوئی بھی ایک پھٹی سے پھٹی کتاب ہمیں نہیں ملی، اور نہ ہی کوئی دکھا سکتا ہے کہ جس میں یہ ثابت ہو کہ رسول کی ذات نے روزہ رکھا ہو 10 محرم الحرام کا۔ پھر آ جائیں امہات المومنین، جو کم و بیش 9, 10, 11, 12, 13 جتنی بھی ہیں، کسی ایک بھی، ہماری ماں کی یہ روایت کہیں بھی نہیں دکھا سکتے کہ ہماری ماں نے کوئی روزہ رکھا ہو۔ پھر آ جائیں اصحاب ثلاثہ میں سے، جس میں پہلے خلیفہ بھی ہیں، دوسرے بھی ہیں، تیسرے بھی ہیں، اور ایک بہت پیاری حدیث ہے، عشرہ مبشرہ کے صحاب ہیں،
کسی بھی ایک صحابی سے ہمیں یہ نہیں ملتا کہ اس نے دوسرے صحابی سے مل کے کہا ہو کہ آج عاشورہ کا دن ہے، 10 محرم الحرام ہے، میں نے روزہ رکھا ہے، اور آگے سے سننے والوں نے بھی کہا ہو کہ ہم نے بھی رکھا ہے، یہ ہمیں نہیں مل رہا. پھر آ جائیں اہل بیت پیغمبر میں. اہل بیت پیغمبر میں کون ہے؟ جناب سیدہ خاتون جنت، جناب سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ، مولا کائنات علی بن ابی طالب ہیں، اور جناب امام حسن حسین ہیں. ان کا بھی کہیں پہ نہ ہماری کتابوں میں تو ہے ہی نہیں، ہمارے بھائیوں کی کتابوں میں بھی یہ نہیں ملتا کہ کسی نے یوم عاشورہ کا روزہ رکھا ہو. خلفاء کے تین اور مولا علی کا چوتھا دور گزرا، امام حسن بھی خلفائے راشدین میں سے آپ لوگوں کے سامنے ہیں. کسی بھی دور میں کسی بھی لوگوں نے نہ روزہ رکھا ہے، نہ روزے کا اہتمام کیا ہے، نہ رکھنے میں نہ کھولنے میں. اب آ جائیں کربلا کے میدان میں، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام پوری دنیا میں اپنے دور میں اور بعد از رسول یہ چار شخصیات جو عظیم تار ہیں، افضل الکائنات ہیں، جناب خاتون جنت مولا علی اور امام حسن حسین، کربلا کے میدان میں امام حسین کا روزہ دکھا دیں کہ امام حسین نے اور خانوادہ رسول نے کربلا کے میدان میں روزہ رکھا ہو، اور جو 72 شہداء کربلا ہیں انہوں نے روزہ رکھا ہو. نہیں ملے گا. اگر روزہ ہوتا تو امام حسین اپنے بچوں کے لیے اور اپنے شہداء کے لیے، اپنے اصحاب کے لیے بار بار پانی کا تقاضا کیوں کرتے، اور جناب عباس پانی لینے کے لیے کیوں جاتے؟ پتہ چلا کہ نہ تو کربلا کے میدان میں یوم عاشورہ میں امام حسین نے روزہ رکھا، نہ خانوادہ رسول نے رکھا، نہ اولاد امام حسین نے، نہ اصحاب امام حسین نے روزہ نہیں رکھا. اب یہاں پہ روزہ رکھنے کی جو اصل وجہ غایت ہے، یہ پروپیگنڈا ہے کہ روزہ رکھو کیوں رکھو. سب سے پہلے یہ بات میں آپ تک پہنچانے کا شرف حاصل کر رہا ہوں کہ یہ روزہ رکھنے کے لیے کیوں لوگوں کو کہا گیا کہ روزہ رکھو. وجہ کیا کہ روزہ رکھنے سے نکاحت آ جاتی ہے، روزہ رکھنے سے کمزوری آ جاتی ہے، روزہ رکھنے سے انسان کی طبیعت میں ہیجان سا پیدا ہو جاتا ہے، چڑچڑاہٹ سی ہو جاتی ہے. کمزور لوگ جب روزے کا کہہ دے لوگ روزہ رکھیں گے نا، پھر وہ جو کربلا کی تعلیمات ہے وہ سننے کے لیے لوگ گھروں سے باہر نہیں نکلیں گے. جب باہر نہیں نکلیں گے تو پھر یزیدیت نے جو مکالہ کیا ہے، اسلام کا، اہل بیت پیغمبر کا جو نقصان کیا ہے، جو ظلم کیا ہے، وہ لوگوں تک نہیں پہنچے گا. اور لوگوں کو روزہ رکھنے کا کہہ دیا جائے تاکہ لوگ اپنے گھروں میں آرام کریں، باہر نہ آئیں، تاکہ یزید کے ظلم پر پردہ پڑ جائے. اصل وجہ بنو امیہ بنو عباسیہ کے رائٹر نے، مصنفین نے، راویان نے یہ حدیث من گھڑت بنا کر یہ مسلمانوں تک پہنچا دیا تاکہ لوگ روزہ دار ہوں گے، گھروں میں محصور رہیں گے. کیونکہ آج کل جیسے کہ یہ سن 2000 چل رہا ہے، 2000 اور یہ جولائی اگست کا مہینہ ہے، اگست میں آ رہا ہے ماہ رم، یہ عاشورہ اگست میں آ رہا ہے. کتنی گرمی پاکستان میں، ایران میں، عراق میں، پوری دنیا میں پڑ رہی ہے. اگر اس دن میں کوئی روزہ رکھ لے تو یقیناً اس میں اتنی طاقت نہیں ہوگی کہ وہ باہر آئے اور مشن حسین کو دیکھے، کربلا کی محافلیں سنے، مجالس سنے. وہ اتنا کمزور ہو جائے گا کہ اپنے گھر بھی بیٹھا رہے گا. جو یزید کا ظلم ہے وہ اس طرح کے کنوے نہیں ہو سکے گا. اصل وجہ یہ ہے کہ کربلا کا مشن مسلمانوں تک نہ پہنچے. یزیدیت نے جو ظالم مظالم کیے ہیں، ظلم ڈھائے ہیں اہل بیت پیغمبر پر، لوگوں تک وہ مظالم نہ پہنچ پائیں. وما علی الا البلاغ المبین.